ہمارا اعلی حضرت ہے ہمارا یہ ہے سنیوں کا نارا ابر کرم ہے ابر کرم رم جھم رم جھم رم جھم دعاؤں کے ساتھ سن لیجیے اگر دیوانہ ہے تو دیوانے پن کا ثبوت ظاہر کیجیے مطلع صرف پڑھتا ہوں اگر آپ نے نواز دیا تو میں آگے بڑھوں گا نہیں تو میں اپنی جگہ دیکھ رہا ہوں میں بیٹھ جاؤں گا ہے ابر کرم ہے ابر کرم رم جھم رم جھم رم جھم جھم رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم ہے ابر کرم رم جھم رم جھم چلتی ہے ہوا بھی سن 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 ہے ابر کرم رم جھم رم جھم چلتی ہے ہوا بھی سن سن ہر سو ہے مبتر پون پون رحمت اتری ہے جھن جھن ہر سو ہے مبتر پون پون رحمت اتری ہے جھن جھن تو آدم کی لغزش کو رب نے جن کے صدقے میں بخش دیا مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جن کے صدقے آزاد کیا مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جن کے صدقے آزاد کیا عیسیٰ نے جن کی امت میں آنے کا لوگوں عزم کیا ابراہیم نے یہ خواہش کی تو رب نے انہیں مزدائے دیا وہ اس جلسے کو سجایا ہے ان کے حوالے کرتا ہوں سماعت کرفا کہہ دیں سبحان اللہ اے محمد آ گئے محمد آ گئے تصویر جمع لے لو صف کا جھل مل جھل مل تنہا در پر تصویر جمع لے یو صف کا جھل مل جھل مل تنہا در پر ڈوبا ہوا رنگ و نور میں ہے صحرا صحرا گلشن گلشن روبا ہوا رنگ و نور میں ہے صحرا صحرا گلشن گلشن سب میں ہے محمد کی دھڑکن سب محو ثنائے شاہ زبر سب میں ہے محمد کی دھڑکن سب محو ثنائے شاہ زبر بیلا چمپا جو ہی نرگس گیلا سنبھل لا لا سو سے کہ جلسے کے سارے
محمد آقا محمد آقا محمد آقا محمد آقا محمد آقا